ویسے تو ہماری زندگیوں میں سے ایک سال کم ہو گیا اور ہم قبر کے ایک سال اور قریب ہو گئے، دنیا سے ایک سال اور دور ہو گئے، موت کے ایک سال قریب ہو گئے، زندگی سے ایک سال دور ہو گئے۔ تو یہ نیا سال اللہ نے ہمیں دیا ہے، ہم اس کی قدر کریں، ہم اس کی قدر کریں، ہم اس کے اندر کچھ نیکیاں بھر لیں۔ اللہ تعالیٰ نے وقت کو بہت قیمتی بنا کر قرآن میں پیش کیا ہے، اوقات کی قسم اٹھائی ہے کہ جیسے عصر کا ٹائم آتا ہے تو دن کے جانے میں ٹائم تھوڑا رہ جاتا ہے، شام اندھیرا آنے میں ٹائم تھوڑا رہ جاتا ہے، تو میرا اللہ آخر قرآن میں یہ قسم اٹھا کے ہمیں کہہ رہا ہے والعصر، عصر کے وقت کی قسم کہ جیسے عصر کے بعد ٹائم تھوڑا ہے، اس دنیا کا ٹائم بھی باقی تھوڑا ہی رہ گیا ہے، تمہاری زندگیوں کا بھی ٹائم تھوڑا ہی رہ گیا ہے، جو کرنا ہے وہ جلدی جلدی کر لو اور غفلت سے نکل۔